السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے مسلمان بھائیوں اور بہنوں، آج انشاءاللہ اس ویڈیو میں آپ اپنے بچوں کو سنت کے مطابق کس طرح وضو کرنا سکھائیں اور خود بھی کس طرح سنت کے مطابق وضو کریں آج اس ویڈیو میں انشاءاللہ سیکھیں گے، کیونکہ اسلام کے بنیادی باتوں کا جاننا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے، کیونکہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے علم کا حاصل کرنا ہر بالغ مرد اور عورت پر فرض ہے، اور ہمارے زندگی کی کامیابی بھی ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہے، تو اسی لیے اس ویڈیو کو پورا دیکھیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے، اور آپ اپنے بچوں کو اس طرح وضو کرنے کا طریقہ سکھائیے۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ پیارے بچوں، وضو شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھتے ہیں، اس کے بعد اپنے ہاتھ 3 مرتبہ دھوئیں، پھر 3 دفعہ کلی کریں، اس کے بعد ناک میں 3 دفعہ پانی ڈال کر ناک صاف کریں، پھر اپنا چہرہ اچھی طرح 3 مرتبہ دھوئیں، اس کے بعد اپنا دایاں ہاتھ کیہونی تک 3 مرتبہ دھوئیں، اسی طرح بایاں ہاتھ کیہونی تک 3 مرتبہ دھوئیں، پھر سر کا مسح کریں، مسح کرنے کے بعد اپنا دایاں پاؤں ٹھکنے تک 3 مرتبہ دھوئیں، اسی طرح بایاں پاؤں ٹھکنے تک 3 مرتبہ دھوئیں۔ تو پیارے مسلمان بھائیوں اور بہنوں، یہ تھا وضو کا طریقہ جو میں نے آپ کو اس ویڈیو میں بتایا، آپ بھی اپنے بچے کو ضرور سکھائیے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا ہے تو اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور سبسکرائب ضرور کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کریں، کیونکہ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج نہ تو ہم سب خود بھی عمل کرتے ہیں اور نہ اپنے بچوں کو دین سکھاتے ہیں، جس وجہ سے ہم سب مسلمان دین سے غافل ہو رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو دین سمجھنے اور دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ ایسے ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔